بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ 22 جمادی الثانی خلیفہ بلا فصل خلیفۃ الرسول جناب سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم وفات ہے۔ بلا شبہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم انسان ہے جن کے بارے میں امت مسلمہ کا متفقہ ضابطہ اصول ہے کہ کائنات میں سب سے افضل ترین شخصیت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اور بلا شبہ آپ وہ عظیم انسان ہیں جنہوں نے اپنا مال، اپنی جان، اپنی اولاد، سب کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کیا، دین اسلام کے اوپر قربان کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت وہ عظیم دور ہے جو آج بھی تاریخ کے اندر سنہری الفاظ سے لکھا ہوا ہے۔ آپ کے بنائے ہوئے اصول و ضوابط آج بھی دنیا کے لیے، اقوام عالم کے لیے مشعل راہ ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کی زندگی کو عام کیا جائے، آپ کی سیرت کو عام کیا جائے، گلی گلی کوچے کوچے آپ کی سیرت کو پھیلایا جائے اور اس کو اپنایا جائے۔ یقیناً یہ مقدس شخصیات ہے، اگر ان حضرات کی سیرت کو عام کر کے ان کو اپنایا جائے تو دنیا میں بھی کامیابی مقدر بنتی ہے اور آخرت میں بھی کامیابی مقدر بنتی ہے۔ ایم ایس او پاکستان عشرہ یار غار کے عنوان سے منا رہی ہے۔ اس عنوان کے تحت تمام تعلیمی اداروں میں، یونیورسٹیز میں، کالجز میں، دینی مدارس میں تربیتی ورکشاپ، تربیتی نشستیں کی جائیں گی جن میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو نوجوانوں تک پہنچایا جائے گا، آپ کی سیرت کو عام کیا جائے گا اور عہد لیا جائے گا کہ انشاءاللہ العزیز ہم صدیق اکبر کی سیرت کے اوپر کاربند ہوں گے، آپ کو اپنا آئیڈیل بنائیں گے، آپ کی زندگی کو اپنے لیے مشعل راہ سمجھیں گے۔ انشاءاللہ العزیز ایم ایس او پاکستان پورے ملک کے اندر سیمینار، تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کرے گی اور آپ کی سیرت کو عام کرے گی تاکہ پاکستان ایک پرامن معاشرہ جو ہے وہ تشکیل دینے میں کامیاب ہو۔ اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ۔